بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ہوپ بالکل ٹھیک ہوں گے، خوش ہوں گے۔ ویلکم بیک ٹو مائی چینل ایس ایم اسٹائل۔ تو فرینڈ، جیسے کہ آپ نے ویڈیو میں دیکھا ہوگا کہ آج کی جو ویڈیو ہے وہ اسپیشلی ہے بیبیز کے فراکس کے اوپر، اور بہت ہی بیوٹیفل آپ کو فراکس ملیں گے یہاں پر، پلیٹس فراکس، اور اس کے علاوہ ٹیل فراکس، ساتھ میں جو فریل ہوتے ہیں فراکس پر، بیوٹیفل سے ٹراؤزر بھی آپ کو ساتھ میں نظر آئیں گے، بہت ہی خوبصورت کنٹراسٹنگ ہے۔ جو لیڈیز خود کپڑے اسٹچ کرتے ہیں تو ان کو دیکھنے سے ہی معلوم ہو جاتا ہے کہ یہ فراک کس اسٹائل میں اسٹچ ہوا پڑا ہے، اور آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر، آپ کو اگر آپ کنفیوز ہیں کہ آپ بیبی کی کلر کنٹراسٹنگ کس طرح سے کریں، کیونکہ بیبیز کی کلر کنٹراسٹنگ بھی بہت زیادہ خوبصورت ہونی چاہیے تاکہ بچہ پہنے تو وہ زیادہ اور خوبصورت لگے اور بیوٹیفل لگے۔ اور اس کے علاوہ آپ کو یہاں پر دیکھیں بہت ہی ہر کلر میں آپ کو جو ہے ملے گا فراکس کے ڈیزائن، اور ساتھ میں ٹراؤزر ہے، اور بہت ہی خوبصورت آپ دیکھ سکتے ہیں، اور ہر قسم کے فراکس کے ڈیزائن آپ کو اس ویڈیو میں ملیں گے۔ اس ویڈیو کے اینڈ تک واچ کیجیے گا تاکہ کوئی بھی آپ سے فراکس کی جو ویڈیو ہے مس نہ ہو جائے۔ اور اس کے علاوہ فرینڈ، یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سوٹ کا ہی فلاور بنا ہوا تھا، تو اس قسم کے جو چھوٹے موٹے کام ہوتے ہیں وہ کرنے سے آئی تھنک ڈریسز جو ہوتے ہیں وہ زیادہ بیوٹیفل لگتے ہیں اور مزید کیوٹ لگتے ہیں۔ اسی پر آپ اپنے بچوں کو اس طرح کے کیوٹ کیوٹ سے ڈریسز جو ہے بنا کر دیجیے، وہ اور زیادہ کیوٹ لگیں گے پہننے میں۔ یہ دیکھیے، یہ اسٹائل بھی مجھے بہت اچھا لگا، اس لیے میں نے اس اسٹائل کے بھی بہت سارے جو پکچر ہیں وہ کلیکٹ کر لیے تھے۔ اور اس اسٹائل میں یہ ہے کہ یہ سمر کے لیے بیسٹ آپشن ہے، کیونکہ بہت گرمی ہوتی ہے تو بچوں کے لیے بہت کمفرٹیبل ان کو فیل ہوتا ہے اور بہت بیسٹ رہتے ہیں۔ اسی کے ساتھ، اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے ایس ایم اسٹائل کو، تاکہ اس قسم کے مزید نیو لیٹسٹ ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اور جو ساتھ میں بیل آئیکن ہے اس کو پریس کرنا مت بھولیے گا، کیونکہ اس سے میری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہلے پہنچے گی۔ اسی کے ساتھ، آپ نے دیکھے ہیں کہ بہت ہی خوبصورت فراکس نظر آ رہے ہیں یہاں پر آپ کو، اور ہر ایک کلر میں، ہر ایک سٹائل میں جو ہے وہ سٹچ ہوا پڑے ہیں۔ آئی ہوپ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، اگر پسند آئی ہے تو اس کو ضرور لائک کیجیے گا اور مجھے تھمز اپ دیجیے گا۔ تو نیکسٹ ویڈیو ملیں گے، تھینکس فار واچنگ۔